अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वाइज और मैं इफ्तिखार शिराजी। नॉर्मली ये प्रोग्राम आरफा नूर साहबा करते हैं, लेकिन निजी मसरूफियात के बायस आज इस प्रोग्राम की मेज़बानी नहीं कर रही, लिहाजा ये प्रोग्राम आज मैं कंडक्ट कर रहा हूँ। नाज़रीन, आज के शो में भी पाकिस्तान में जो सियासी मंजरनामा है वो ज़ेर गुफ्तगू आएगा और जिसमें हर आए रोज़ एक गैर यकीनी कैफियत बढ़ती चली जा रही है। नाज़रीन, और इसके साथ साथ हुकूमत वक्त कि जो पहले ही काफ़ी माशी मुश्किलात का शिकार है, अब कानूनी महाज में भी उसके लिए मुश्किलात काफ़ी बढ़ती जा रही हैं। हमने देखा नाज़रीन, कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आर्टिकल 63A के हवाले से एक जजमेंट आई और उसके बाद हमने देखा कि एक सो मोटो लिया गया अदालत आली की जानिब से, जिसके बाद जो तहकीकाती इदारे हैं बिलखसूस FIA और नैब, जिसमें तकर्री और तबादलों के ऊपर एतराज़ात किए गए और उनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई। और आज एक बड़ा अहम फैसला इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो 3 रोज़ पहले महफूज किया गया था वो भी सुना दिया गया, और जिसके नतीजे में पंजाब असम्बली में PTI के वो 25 मुनहरफ अरकान के जिन्होंने हमजा शहबाज साहब को, जिस वक्त वज़ीर आला पंजाब हैं, उनको वोट दिया था, इस जुर्म की पादाश में उनको D सीट गोया कि उनको उनकी रुकनीत पंजाब असम्बली की ख़त्म कर दी गई है। तो इस फैसले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का फैसला और उसके बाद हमने देखा कि इलेक्शन कमीशन का फैसला, इसके ऊपर PTI बड़ी एक तरह से हम कह सकते हैं कि बड़ी कंफर्टेबल नज़र आ रही है, उसे अपनी बहुत बड़ी कामयाबी नाज़रीन करार दे रही है। और उनके ख़्याल में अमलन अब पंजाब के अंदर जो हुकूमत बनी थी नई वो ख़त्म हो चुकी है, और जो 25 मुनहरफ अरकान जिनको D सीट किया गया है, उसके बाद ख्याल ये किया जा रहा है कि जो वज़ीर आला हैं वहाँ पे हमजा शहबाज साहब, अब उनके बाद उनके पास जो अरकान की तादाद है वो 172 रह गई है, और पंजाब असम्बली में किसी भी वज़ीर आला को मुंतखब होने के लिए गोया कि 186 अरकान की ज़रूरत है, जो कि बहरहाल अब मतलूबा तादाद से कम है। और अगर हम दूसरी जानब नाज़रीन वफाक की बात करें तो वफाक के अंदर भी बदस्तूर एक गैर यकीनी की सूरत हाल मौजूद है, और उसके साथ ही अफवाहों का बाज़ार गर्म है। गोया कि यही हो रहा है कि शायद आज हुकूमत गई कि कल गई, और इस दौरान मियाँ शहबाज शरीफ के जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान है वो किसी हतमी फ़ैसले पर नहीं पहुँच रहे। अगरचे अपने इत्तेहादियों के साथ बैठ के मशावरत भी कर रहे हैं, लेकिन अभी तक ये तय नहीं हो पाया कि क्या ये हुकूमत कंटिन्यू करेगी, आगे चलेगी, या फिर अर्ली इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। और दूसरी तरफ मुल्तान में आज नाज़रीन मालूम है आपको कि इमरान खान साहब एक जलसे से खिताब कर रहे हैं, और उन्होंने कहा था कि 20 गोया के मई को वो इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च का ऐलान करेंगे। तो अब लग ये रहा है कि आज के दिन वो ऐलान भी सामने आएगा, जिसके बाद उस तारीख़ का तयन होगा कि जिस दिन तहरीक इंसाफ के जो हामी लोग हैं वो इस्लामाबाद की जानिब मार्च करेंगे। इस सारी सूरत हाल के ऊपर तज्ज़ियाकार क्या कहते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं डैट के सरबराह अहमद बिलाल महबूब साहब, उनके साथ मुजाहिद बरेलवी साहब सीनियर तज्ज़ियाकार सहाफ़ी हैं, और बैरिस्टर अहमद पनसोटा साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। तीनों मेहमानों का शुक्रिया। सबसे पहले अहमद बिलाल साहब आपकी जनाब मैं आऊँगा। सर, इससे पहले 63A के ऊपर जो जजमेंट, बल्कि हम कहेंगे कि जो राय है सुप्रीम कोर्ट की, वो भी आपके सामने है। उसके बाद क्या कहेंगे जो आज का इलेक्शन कमीशन का फैसला है, उसमें कोई सरप्राइज़ का एलिमेंट तो नहीं? आपको लगता था कि फ़ैसला यही आना है? और उसके साथ अब क्या कहेंगे कि जो पंजाब के अंदर हुकूमत है उसके लिए वाकई अब मुश्किलात पैदा हो गई, और अमलन जिस तरह दावा कर रही है PTI कि वहाँ पे हुकूमत ख़त्म हो चुकी है, ऐसे ही है? बहुत शुक्रिया शिराजी साहब। मेरे ख्याल में ये काफ़ी हद तक तो यही उम्मीद थी और यही पॉसिबिलिटी लग रही थी, क्योंकि यहाँ पे PTI के मेंबर्स ने फिर वाकई अपनी पार्टी के मुखालिफ उम्मीदवार को वोट दिया था, और वो बड़ा वाज़े था, डॉक्यूमेंटेड था। तो इसलिए ज़्यादा उम्मीद तो यही थी कि उनकी डिफेक्शन चूँकि साबित शुदा है, तो इसलिए उनके बारे में D सीट होने का फैसला ही आएगा। लेकिन एक थोड़ी सी उम्मीद की किरण ये थी कि शायद वो कोई टेक्निकल ग्राउंड के ऊपर जो इन MPAs के वकील ने पेश की थी कि चूँकि ये डायरेक्शन किसको वोट देना है, किसको वोट नहीं देना, हमारे आइन में लिखा हुआ है कि ये पार्लियामेंट्री पार्टी की तरफ से जारी होनी चाहिए। तो चूँकि ये पार्लियामेंट्री पार्टी की तरफ से जारी होने का सबूत नहीं है, तो ये
शायद इस बुनियाद पे उनको कोई रिलीफ मिल जाए, टेक्निकल फ़ायदा मिल जाए, लेकिन वो इलेक्शन कमीशन ने उनकी ये दलील नहीं कबूल की। तो ये मेरे ख्याल में ये एक्सपेक्टेड था। लेकिन आपने जिक्र किया ना सुप्रीम कोर्ट का फैसले का, वो इतना एक्सपेक्टेड नहीं था, टू बी ऑनेस्ट। वो मेरे लिए भी बहुत अजीब बात है। मैं कानूनी माहिर तो नहीं हूँ, लेकिन चूंकि ऐसे मामलात को, इलेक्शन और पार्लिमानी मामलात को देखता हूँ, तो ये मेरे ख्याल में वो जो 2 जजों ने माइनॉरिटी ओपिनियन दी है, उनकी बात सही है कि इसके बारे में जो कुछ हुआ है वो रीराइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हुआ है, तो वो गालिबन उसके ऊपर तो बात हो सकती है। लेकिन इलेक्शन कमीशन का ये फैसला एक्सपेक्टेड था, और अब इसके नतीजे ऑटोमेटिकली प्रोविंशियल गवर्नमेंट नहीं जाएगी। अब जाहिर है कि ये मेरे ख्याल में, मेरी राय ये है कि अब ये जो इलेक्शन हुआ था उसके अंदर जो 197 की तादाद थी, उसमें से 25 माइनस हो जाएंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि पहले मरहले किसी को वो नहीं मिलेगा, तो दूसरा मरहले का इलेक्शन होगा अब, जिसमें सिंपल मेजॉरिटी चाहिए होगी फ्रॉम द पीपल प्रेजेंट एंड वोटिंग। सही, मुनासिब। इनफैक्ट क्योंकि आपने कानूनी माहिर की बात की, तो बैरिस्टर अहमद पनसोटा साहब भी हमारे साथ हैं। तो बैरिस्टर साहब क्या कहेंगे अब इस फैसले के बाद पंजाब के अंदर जो गवर्नमेंट है उसकी आइनी और कानूनी हैसियत क्या है, और ऐसे में कि जब अभी कन्फ्यूजन का माहौल मौजूद है, तो क्या वहाँ के वज़ीर आला कोई इंतज़ामी फैसले कर भी सकते हैं, कोई एग्जेक्टिव ऑर्डर्स जारी कर भी सकते हैं? और साथ में अब ये भी एक बहस छिड़ गई है कि वहाँ पे गवर्नर मौजूद नहीं है, तो अगर कोई दोबारा एक सेकंड राउंड इलेक्शन का होता भी है, उसके लिए अगर सूबाई असम्बली को समन किया जाता है तो वो इंतजामात भी नहीं है। तो ये आपको क्या लग रहा है कि इस वक्त एक्चुअल कानूनी और आइनी सूरत हाल है क्या? देखिए जी, पहली तो बात ये है कि जो अभी बात की गई, मोअज़्ज़िज़ मेहमान बात कर रहे थे, जहाँ तक आर्टिकल 63A की जजमेंट की बात है, सुप्रीम कोर्ट की जो एडवाइजरी ओपिनियन में सुप्रीम कोर्ट ने अपना ओपिनियन दिया है, वो बड़ा कैटेगोरिकली क्लियर है, और वो ओपिनियन की फॉर्म नहीं है सिर्फ, क्योंकि उसके ऊपर साबिता नवीदें मौजूद हैं जो कि कहती हैं कि दैट टेक्स फॉर्म ऑफ अ जजमेंट। पहली बात। दूसरी बात ये है कि सुप्रीम कोर्ट के 5 मेंबर बेंच ऑलरेडी ये बात कर चुका है कि जब कोई इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ का मामला होगा तो वो जो है दैट विल बी टेकन एज अ जजमेंट। अब 63A का जो ओपिनियन सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, वो ओपिनियन ये दिया है बड़ा क्लियरली कि इनका वोट जो है वो ये तसव्वुर होगा कि कभी वोट किया ही नहीं गया, और उस हिसाब से आई एम वेरी श्योर कि जो आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसके ऊपर भी उसका एक ऑफ कोर्स इम्पैक्ट आया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने डिसिडेंट्स जिन्होंने वोट किया है उनको मेरी नज़र में इसी बेसिस पर डी-सीट किया है कि जैसे कभी उनका वोट तस्वर ही नहीं हुआ। अब अगली बात जो है बिल्कुल सेकंड राउंड होगा, फर्स्ट राउंड के बाद जब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के बाद वो नहीं रहते सीएम, उसमें सेकंड राउंड में जो मेजॉरिटी गेन करेगा वो आ जाएगा। लेकिन इन तमाम चीज़ों से जो इस वक्त कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है हमारे मुल्क में, उसका कोई हल सामने नहीं आ रहा, या कोई खातिर ख्वाह हल सामने नहीं आ रहा, जिसका सिर्फ मेरे नज़दीक, मेरी अपनी नाकिस राय में एक ही हल है, और वो हल ये है कि आप इलेक्शंस पर जाएं, जो कि एक आईनी हल है, इंटरिम गवर्नमेंट बने और आप फौरन से पहले इलेक्शन। सही बरेलवी साहब, इनफैक्ट क्योंकि अब इलेक्शन की बात, तो क्यों ना पॉलिटिकल ग्राउंड्स के ऊपर भी सारी सूरत हाल को थोड़ा सा आप एनालाइज हमारे लिए करें कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट और उसके बाद आज इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो फैसला आया है, तो क्या कहेंगे अब इसके बाद जो पीटीआई जिस नैरेटिव को लेके चल रही थी, उस नैरेटिव के अंदर और जान आ गई है, और आपको लगता है कि कहीं अब ज़्यादा कंफर्ट जोन में है पीटीआई पहले के मुकाबले में? एक तो जो आखिर में मेरे ख्याल में बैरिस्टर साहब ने बात कही कि आइनी और सियासी बहरान का वाकई अब हल यही रह गया है जो उन्होंने इलेक्शन की बात की। लेकिन उससे ज़्यादा मुझे इफ्तिखार, जो हम लोग जो जर्नलिस्ट होते थे और आप जिस इदारे से वाबस्ता हैं और आप सीनियर्स को जानते हैं, या जो जुडिशरी से वाबस्ता थे, या ये लोग जो थे, एक जो पोलराइजेशन पॉलिटिकल हुई, मुझे अफसोस ये हुआ कि ये जो मीडिया, अदलिया और बड़े पाए के लोग वो इस पर तकसीम हो गए। उन्होंने एक रैशनल, हकीकत पसंदाना राय देने से गुरेज किया, और आपने देखा कि ये जो चाहे फौज हो, चाहे अदलिया हो, चाहे इलेक्शन कमीशन हो, ये हवा में मुअल्लक तो नहीं हो रहे थे। उन तक ये ज़रूर फीलिंग गई, वो भी आम लोगों में उठते बैठते होंगे, वो भी सड़कों पे जाते होंगे, वो भी चैनल देखते होंगे, सोशल मीडिया देखते होंगे, तो वो ये एक फीलिंग बहरहाल ये गई कि जो एक वक्त पॉपुलर जो डेवलपमेंट हो रही है उसमें ये साफ नज़र आया कि कहीं वो जो सुप्रीम कोर्ट रात भर खुली रही,
اس پر بہت سارے سوال اٹھے، اور پھر جو باقی ایکٹیویٹی دیکھی گئی اس پر بھی سوال اٹھے. اور اس سے زیادہ مجھے افسوس یہ ہوا کہ کل جب سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہوا تو ہمارے یعنی آپ دیکھیں کہ سپریم کورٹ بار اسٹینڈ جس کا کس پائے کا وہ ادارہ ہے، جس کے علی احمد کرد اور اعتراض حسن اور منیر ملک اور آسمہ جہانگیر جیسے لوگ جو ہے اس کے سربراہ رہے ہیں، وہ سپریم کورٹ کے بار کے فیصلے کو رد کر رہے ہیں. بیرسٹر صاحب، سپریم کورٹ بار کا پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے کہ اصل فیصلہ 2 لوگوں نے صحیح لکھا. ایک اور اٹارنی جنرل اور سابق اٹارنی جنرل میں نے دیکھا، وہ آبزرویشن دے رہے ہیں کہ یہ بائنڈنگ نہیں ہے، یہ اس فیصلے کے نتیجے میں یہ منحرف ارکان ہیں ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوں گے. یعنی اسی طرح میڈیا کا ایک پورا حلقہ میں دیکھ رہا تھا معذرت کے ساتھ، ایک بڑا ادارے کا، وہ صرف دو ارکان کی رائے تو مسلسل پیش کیا جا رہا تھا جو اختلاف کر رہے تھے اس فیصلے سے، 3 ارکان کی رائے نہیں دے رہا تھا. تو میں نے بھی ایک جگہ سوال اٹھایا کہ بھائی 3-4 پہ تو بھٹو پانتی چڑھ گیا تھا، تو فیصلہ تو وہی تھا، تو 4 کا صحیح تھا. صرف یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بالکل واضح تھا سپریم کورٹ کا فیصلہ کہ ان پر نہیں رہے گا. الیکشن کمیشن نے اپنے وقار بڑھایا، وہ جو اس پہ سوال اٹھ رہے تھے، اور یہ ایک اچھی روایت قائم کی کہ لوگ جو، اور یہی نواز شریف میں بھی تو 14ویں ترمیم میں یہی کہا تھا، 18ویں ترمیم میں بھی تو یہی تھا. ان کا تو یہ تھا کہ پارٹی لیڈر کے خلاف اگر کوئی تقریر کرے گا اس کی پالیسی کے خلاف تو وہ رکن نہیں رہے گا اگر اس نے لیڈر کا کہنا نہیں مانا. یہ تو انہوں نے ووٹ تک دے دیا، اس کے باوجود یہ ڈٹے ہوئے ہیں. کیسے جمہوریت پسند لوگ ہیں یہ؟ سوری ٹو سے شیرائے صاحب. صحیح درست کہہ رہے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک، اور بریک کے بعد اس گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. احمد بلال محبوب صاحب، آپ ہی کی طرف آؤں گا. سر، ایک گفتگو یہ بھی ہو رہی ہے کہ اگرچہ اس فیصلے کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ اب اس فیصلے کے بعد پارلیمان کے اندر جو ایک سول آمریت کی راہ ہموار ہو گئی ہے، کہ گویا کہ کوئی بھی رکن اگر پارٹی قیادت کے فیصلے سے اختلاف کرنا چاہے تو اس کے لیے گنجائش باقی نہیں رہی. تو اسے آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ غالباً سپریم کورٹ کے فیصلے سے بارے میں بات کہہ رہے ہیں نا جی؟ اس کو بھی اور اس کے بعد جو الیکشن کمیشن کا بھی. جی نہیں، الیکشن کمیشن کا تو فیصلہ جو ہے وہ بالکل 63A کی لیٹر اینڈ اسپرٹ کے مطابق ہے. میں سمجھتا ہوں اس کی وجہ سے آمریت کے راستہ ہموار نہیں ہو رہا. لیکن یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس کے اندر جو پارٹی کی لیڈرشپ ہے اس کی میں سمجھتا ہوں کہ ہولڈ پارٹی کے اوپر زیادہ مضبوط ہو جائے گا. لیکن اس کو دیکھیں نا دو پہلو ہیں. ایک پہلو تو یہی ہے کہ اس کے نتیجے میں پارٹی لیڈرشپ، چونکہ پارٹیوں کے اندر ڈیموکریسی نہیں ہے نا، تو اس لیے پارٹی کے کسی رکن کو اس خوف سے کہ اسے اپنی پارٹی کے اسے اپنی ممبرشپ سے ہاتھ دھونے پڑیں گے، تو اب اسے پارٹی کی لیڈرشپ کے بالکل ان کی اوبیڈینس کرنی پڑے گی ٹوٹل. یہ صحیح ہے. لیکن دوسری بات یہ بھی ہے کہ اگر آپ اس کو دیکھیں کہ اگر یہ تحریک اعتماد کا معاملہ اتنا آسان ہوتا تو اس کے نتیجے میں جو عدم استحکام پیدا ہوتا وہ بھی ایک پہلو ہے. اب تک تو آپ دیکھیے ہمارے یہاں تحریک اعتماد اتنے عرصے میں صرف 2 دفعہ پیش ہوئی اور دونوں دفعہ ناکام ہوئی. لیکن مجھے یوں لگتا تھا کہ اس دفعہ تحریک اعتماد جو کامیاب ہوئی ہے تو اس کے نتیجے میں بڑی فریکوینٹلی اب آئندہ تحریک اعتماد آنی شروع ہو جائیں گی، جیسے ابھی آپ نے دیکھا کہ بلوچستان میں بھی آئی ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اس دونوں پہلو ہیں. اس کے نتیجے میں تھوڑا سا سیاسی استحکام آئے گا کہ اب یہ عدم اعتماد کی تحریک پاس کرنا اتنا آسان نہیں ہے. اس کے لیے ممبرز کو ایک پرائز پے کرنی پڑے گی اور ان کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا. تو اگر دوسری صورت ہوتی تو لیکن احمد بلال محبوب صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ پیورلی یہ پولیٹیکل موو تھی؟ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ اس کے نتیجے میں جمہوریت مستحکم ہوگی، لیکن یہ جو تحریکیں آئی ہیں یہ پیورلی پولیٹیکل موو تھی یا کچھ اور عناصر بھی اپنا پارٹ پلے کر رہے تھے؟ آپ دیکھیں ہمارے ہاں جو دوسرے عناصر ہوتے ہیں اور اپنا پارٹ پلے کرتے ہیں، بعض اوقات تو دیر تک پتہ نہیں چلتا کہ یہ پارٹ پلے کر رہے ہیں یا یہ نیچرل ایک فنامنا ہے. تو ابھی بھی ہمیں کیا پتا ہے کون کیا پارٹ پلے کر رہا ہے. میں تو جو چیزیں ظاہر نظر آ رہی ہیں اس کی بات کر رہا ہوں. لیکن عام خیال تو یہی ہے، تحریک اعتماد جیسی جو موو ہے وہ باہر کی مدد کے بغیر کامیاب نہیں ہوتی. یہ عام طور پہ کہا جاتا ہے اور اس دفعہ جو ہوئی ہے اس کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے
ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ فینس کی کس سائڈ پہ کھڑے ہیں، لیکن ہمیں معلوم نہیں ہے، لیکن امکان تو اس بات کا ہو سکتا ہے۔ صحیح، مناسب۔ بیرسٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گا۔ انفیکٹ یہ بھی اب ایک بات کی جا رہی ہے کہ جو سکورز دیے جا رہے ہیں، جو نمبرز دیے جا رہے ہیں مسلم لیگ نون کی جانب سے، خیال یہ ہے کہ جو لوگ ڈی سیٹ ہوئے ہیں اس کے ساتھ جو کلب ہوتی ہیں کچھ مخصوص نشستیں، گویا کہ وہ کہہ رہے ہیں، پرویز الہی صاحب کا کہنا ہے جو اسپیکر بھی ہیں اس وقت، کہ کم از کم 3 نشستیں اور بھی وہ لوز کریں گے تو نمبرز آپ کو لگتا ہے کہ اور اس سے نیچے جا سکتے ہیں؟ اور پھر اگین اگر یہ ہوتا ہے تو اس صورت میں کیا خیال ہے آپ کا کہ حمزہ شہباز صاحب بطور چیف منسٹر کنٹینیو کر سکتے ہیں، یا اگین جو پہلے آپ بات کر رہے تھے کہ بہتر یہ ہوگا کہ آپ نئے انتخابات کی طرف جایا جائے، اور اگر وہ بھی جاتے ہیں تو پھر اس کے لیے کیا قدم اٹھانا پڑے گا؟ گویا کہ چیف منسٹر کو ہی بھیجیں گے اسمبلی تحلیل کرنے کے لیے، وے فارورڈ ہوگا کیا آپ کے خیال میں؟ سر پہلے میں آپ کے سوال سے پہلے ایک پچھلا جواب دینا چاہتا ہوں جو آپ نے معزز مہمان صاحب سے پوچھا تھا۔ دیکھیں آرٹیکل، یہ پہلی تو بات یہ ہے کہ پارٹی لیڈر اس لیے آل پاورفل نہیں ہوگا کہ آرٹیکل 63 یہ صرف 2 سچویشنز میں اپلائی کرتا ہے، منی بل اور ووٹ آف کانفیڈنس اینڈ ووٹ آف کانفیڈنس میں۔ اس کے علاوہ تو اگر آج بل ہوتا ہے کہ لیٹ سے لگانے یا نہیں لگانے، اس پر ایک پارٹی کا لیڈر کا ویو اور ہو سکتا ہے، باقیوں کا اور ہو سکتا ہے، سو اٹ ڈز ناٹ اپلائی اینی ویئر ایلس۔ اور یہ 2 رکھنے کی ایک ریزن ہے، اس کے اوپر بڑی تفصیلی ڈیبیٹس ہوئی تھی 2010 میں جب 18ویں ترمیم آئی تھی، اور رضا ربانی صاحب اور ہمارے جو پاکستان کے کانسٹیٹیوشنلسٹ ہیں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمیں فلور کراسنگ کا راستہ روکنا ہے ہر طرح، سو دیر فور یہ ریسٹرکٹیو کلوز ڈالا گیا تھا تاکہ لوگ اپنے لیڈران سے وفاداری کریں اور ادھر ادھر مت جائیں فلور کراس کرنے کے لیے، نمبر 1۔ نمبر 2، اب آپ نے بات جو کی کہ وہ وہاں سے ان کو طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے، بالکل آئی تھنک دے ول لوز دیئر نمبرز، بیکاز جب ڈسیڈنٹس جاتے ہیں تو آف کورس جو نمبرز چینج ہوں گے، اینڈ جو کیا کہتے ہیں آپ یو آلسو لوز آؤٹ آن یور اسپیشل سیٹس، تو اندر جو نمبرز ہیں ان کی نمبر گیم آٹومیٹکلی چینج ہوگی۔ میں پرسنلی سمجھتا ہوں کہ اب یہ نمبر گیم کی جنگ کم ہوگی اور پولیٹیکل جنگ زیادہ ہوگی، کیونکہ ہمارے ہاں سیاستدان بھی ہوا کا رخ دیکھ کر چلتے ہیں، اور اس ٹائم پر پاکستان تحریک انصاف پبلک میں بھی اور ویسے بھی تھوڑا پاپولر نظر آ رہی ہے، تو یہ الیکشن ہی کروانا ان کے پاس حل رہ جائے گا۔ لیٹ سے اگر وہ الیکٹ ہو کے واپس آ بھی جاتے ہیں تو اپنی کیبنٹ کیسے بنوائیں گے؟ کیونکہ آپ کا گورنر والا جو ڈیبیکل ہے وہ تو ابھی علیحدہ چل رہا ہے، گورنر نے اس کو علیحدہ چیلنج کیا ہوا ہے، اور گورنر پنجاب کا بڑا کلیئر ویو ہے کہ ہی واز نیور ریمووڈ ایز دا گورنر بیکاز اس کی سمری ایکسیپٹ ہی نہیں ہوئی، اور ابھی صدر کے پاس اسٹل ٹائم ہے اس کو ایکسیپٹ یا ریجیکٹ کرنے کا۔ سو یہ بہت سارے کانسٹیٹیوشنل کرائسس اکٹھے ہو گئے ہیں، بجائے ان کو بڑھانے کے، بجائے ان کو طول دینے کے، اور بجائے ان کے اوپر جسے کہتے ہیں سیاست کرنے کے۔ آپ نے سیاست کرنی ہے تو آپ پولز کی سیاست کریں، کنسٹیٹوئنسی بیسڈ سیاست کریں۔ اور ایک فائنل بات، جو 63A کی اسپرٹ ہے وہ یہ نہیں، اصل اسپرٹ آئین کی ہے کہ عوام طاقت کا سرچشمہ ہے، انہوں نے الیکٹ کر کے لوگوں کو اسمبلیوں میں بھیجا ہے۔ اب اگر اسمبلی کے اندر مینجمنٹ کے تھرو، انجینئرنگ کے تھرو، یا جو ایکسٹرنل فیکٹرز جن کا بھی آپ ذکر کر رہے تھے ان کے تھرو آپ گورنمنٹ بدل دیں، تو یہ عوام کی اس ریپرزنٹیشن کے خلاف ہے جو آئین کا پریفیس اور دیباچہ ہے، جس کی ریزننگ کی وجہ سے آپ کی 18ویں ترمیم آئی تھی اور اس میں یہ لایا گیا تھا۔ سو اس کے پیچھے ایک منطق ہے، اور وہ منطق یہ ہے کہ فلور کراسنگ ہو۔ کبھی بھی کوئی بندہ رضامندی سے اس وجہ سے نہیں پارٹی چھوڑتا کہ جناب میں نے عمران خان صاحب کی پارٹی اس لیے چھوڑ دی کیونکہ میں آج اصولی موقف لوں گا۔ میجورٹی لوگ اپنے لیڈروں کے نام پر ووٹ لے کر آئے ہوئے ہیں، اگر آپ اس طرف سے بھی اس کو دیکھیں، میاں محمد نواز شریف صاحب کے نام پہ ووٹ پڑتا ہے، بے نظیر بھٹو صاحب کے نام پہ ووٹ پڑتا ہے شہید، اور عمران خان صاحب کے نام پہ پڑتا ہے۔ اس طرح کی سچویشن میں 63A کی بہت ضرورت ہے ہمارے آئین میں۔ مناسب۔ ناظرین ایک چھوٹا سا بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے، واپس آئیں گے تو بریلوی صاحب کے پاس یہ نقطہ لے کے جائیں گے کہ اگر اب یہ سارا کا سارا معاملہ کنٹروورشل ہو گیا ہے تو کیا بہتر ہوگا کہ پھر تمام جماعتیں مل بیٹھ کے فیصلہ کریں کہ اب الیکشن کی طرف جانا چاہیے۔ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ مجاہد صاحب آپ کی طرف آؤں گا۔ سر، معاشی ابتر صورتحال، اس کے ساتھ اب قانونی اور آئینی پیچیدگیاں بھی بڑھتی جا رہی ہیں۔ آج خان صاحب لانگ مارچ کی لگتا ہے تاریخ کا اعلان بھی کر دیں گے۔ سر، تمام تجزیہ کار تو یہ کر رہے ہیں کہ سچویشن یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ الیکشن کی طرف جانا چاہیے، لیکن اگر حکومت وقت اس طرح کے فیصلوں میں تاخیر کرتی ہے تو سر اس کے نقصانات آپ کے خیال میں کیا کچھ ہو سکتے ہیں؟ یہ تو خیر میں خود اینکر ہوں، مجھے علم ہے کہ وقت کا کتنا مسئلہ ہوتا ہے، کوشش کروں گا میں کوئک چلا جاؤں۔ ایک تو احمد بلال محبوب صاحب موجود ہیں، انہیں علم ہے کہ پولیٹیکل پارٹیوں کو جو لا، جو آئین قانون سوٹ کرتا ہے وہ درست انہیں سوٹ نہیں کرتا، وہ اس کے ہی خلاف ہو جاتے ہیں۔
وہی جیسے 14ویں ترمیم، یہ تو میاں صاحب کے خلاف یاد ہوگا جب چٹھا صاحب بغاوت لے کے آئے تھے، فارورڈ بلاک بنا تھا فیصل صالح حیات کا، تو پھر میثاق جمہوریت طے ہوا، اور پھر یہ طے ہوا کہ جو فلور کراسنگ کرے گا وہ تو لوگ پتہ نہیں کیا کیا کہتے تھے اپنے اس کو بیچ دے گا، اس کا یہ چھوڑیے. لیکن اس سے زیادہ اہم بات یہ ہے شیرازی صاحب کہ دیکھیں عمران خان صاحب کے بعد پہلے تو پورے ووٹ نہیں تھے، انہیں ہمارے بھائیوں کی بیساکھی ملی، باپ کی بیساکھی ملی، کہاں سے لے کے آئے، بیساکھیاں کس نے دی میں اس پہ تفصیل میں نہیں آؤں گا، فرد تھے یا ادارے تھے. جس دن ان کو یہ لوگ چھوڑ کے چلے گئے تھے آرمی ہاؤس، وہ آواری ہوٹل، اور آپ کو بھلا کرے سندھ ہاؤس، تو آپ مینڈیٹ کھو چکے تھے اپنا. اس وقت میں خان صاحب کو اس وقت سوری ٹو سے میرا خیال یہ ہے کہ وہ جو ایک ٹیلی فون کالوں کا سلسلہ ہوتا ہے، ورنہ عمران خان صاحب بہرحال ان سیاستدانوں کی اس پیڑھی میں بھی نہیں آتے، نصر اللہ خان کی، انہیں ادراک ہو جانا چاہیے تھا کہ اب جب 22 ووٹ ان کے ساتھ چلے گئے قومی اسمبلی میں اور ادھر چلے گئے تو ان کا مینڈیٹ نہیں ہے. لیکن اس سے زیادہ افسوس مان رہی ہے جو آپ جو کہتے ہیں ایک زرداری سب پہ بھاری اور سیاست کے، بھائی آپ کے پاس کہاں ہے یہ؟ آپ جو کہتے ہیں کہ ہم اگست تک گورنمنٹ کریں گے، تو یہ آپ کا مینڈیٹ نہیں ہے. آپ کو مینڈیٹ کے لیے ایک بیچارہ وہ دبئی سے پکڑ کے آپ لے کے آئے، جس کو کائے میں چلا گیا تو مرڈر کیس میں وہ ایک بچے کے آپ کے صحافی کے کیا نام ہے اس کا، سندھ کا ہے میں نے، ایک بیچارہ جو دو تھے، ایک علی وزیر، اس کو آپ کراچی جیل سے اٹھا کے لے کے آئے، ایک بکڈی کو پکڑ کے لائے، 5 باپ کو لے کے آئے، 7 ہمارے بھائیوں کو لے کے آئے، ایک بھوتانی کو لے کے آئے. اس طرح مل کر آپ نے 174 پورے کرے. ہاں 2 ووٹ چودھریوں کے لیے پھر بھی پورے نہیں ہو رہے تھے، 2 چودھریوں کے ووٹ گھر سے لے آئے زرداری صاحب گاڑی میں بٹھال کے. تو بھئی یہ آپ کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے کہ آپ جو ہے یہ حکومت کریں اس کی. یعنی اگر یہ جمہوریت ہے، اگر اس کو احمد بلال محبوب صاحب جو اتنی خدمت کرتے رہے، اتنا کام کرتے رہے، اگر یہ جمہوریت ہے کہ ایک ایم این اے کو، میں نہیں کہوں گا انہوں نے پیسے لیے، ضمیر خریدا، کیا کرا، اور 2 ووٹ سے آپ کی گورنمنٹ بیٹھی، اور میں نے جن کا گنایا کہ ان کی وفاداریاں ضمیر جاگا راتوں رات، تو بڑی شرمناک اس جمہوریت کے لیے ہے. پتہ نہیں کیسے لوگ ہیں، سوری ٹو سے ہم لوگوں کی تھوڑا بہت اس میں ہے کہ یہ حکومت آپ کس طرح بیٹھیں گے آپ. شہباز شریف صاحب کو تو یہ چاہیے تھا جس دن انہوں نے عمران خان کو نکالا تھا اسی دن نئے الیکشن کا اعلان کر دیتے، اگر ان کے ساتھ وہ لوگ ہوتے جو ان کے کہا ہوتے. لیکن وجہ یہ کہ ان کے کیسز ہیں، ان کے ذاتی مسائل ہیں، کچھ لوگوں کو اپنے ٹرانسفر پوسٹنگ کے مسائل ہیں، کچھ اپنے کو اسکورنگ کرنی ہے، اپنے مفادات کے تحت شہباز شریف سے کہا نہیں جی ہم تو 1.5 سال رہیں گے، ہم تو اصلاحات لائیں گے. زرداری صاحب کہتے ہیں، مولانا کہتے ہیں ہم تو اصلاحات لائیں گے. میں نے کہا کہ یہ اصلاحات جو ہے وہ ضیاءالحق کے احتساب نہ ہو جائے کہ 90 دن کی جگہ آپ کہیں کہ نہیں 1.5 سال میں بھی پورے نہیں ہو رہے. تو یہ تو بڑی افسوسناک امر بات ہے. جس طرح عمران خان نے بہت بھیانک غلطی کی، یہ اس سے بڑی غلطی کر رہے ہیں شیرازی صاحب. صحیح، یقیناً. اور یہ نقطہ میں احمد بلال محبوب صاحب آپ کی طرف لے کے آؤں گا. اس میں کوئی شک نہیں سر کہ جمہوریت نے دنیا میں ڈیلیور کیا، لوگوں کی زندگیوں کو بدلا ہے. بٹ جس طرح مجاہد صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں اس کی مینیفیسٹیشن اگر یہ ہے کہ عام اقتدار کا حصول آپ کا مطمع نظر ہے، اور آپ کو اس بات کی فکر نہیں ہے کہ اگر کچھ ہو گیا، اس طرح کے کرائسس ڈیولپ ہو گئے ہیں، اس کے اندر سچویشن یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ آپ نے ایک نئے الیکشن کی طرف جانا ہے، اور یہ فیصلے آپ نہیں کریں گے تو ایک تو آپ مسائل کو اور زیادہ گمبھیر کر دیں گے، اور مور امپورٹنٹلی جو سسٹم کے اوپر، نظام کے اوپر جو لوگوں کا اعتماد ہے، سر لگتا نہیں ہے کہ وہ بھی اس میں بھی بہت بڑا ایک ڈینٹ پڑتا ہے؟ جی شیرازی صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ جب چیزیں اتنی الجھ جائیں اور اتنی کمپلیکس ہو جائیں اور کرائسس در کرائسس ہونے لگ جائے جیسا کہ اس وقت ہمارے ملک میں ہے، تو میں متفق ہوں آپ کی بات سے پوری طرح سے کہ انتخابات ہی وہ راستہ ہیں جن کے ذریعے سے آپ کا وے فارورڈ نکلتا ہے. لیکن اس میں بھی 2 الجھنیں ہیں. ایک الجھن تو یہ ہے، اور اس کا ہم ذکر نہیں کرتے، مجھے کبھی کبھی یوں لگتا ہے کہ جیسے میری اپنی انڈرسٹینڈنگ فلاڈ ہے. لیکن 2 الجھنیں جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے صاحب کہ ہم نے حلقہ بندیاں کرنی ہیں جو اگست تک مکمل ہوں گی، اور اس کے بعد پھر ہم آپ اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں اور پھر ہم الیکشن کرا دیں گے. یعنی نومبر تک، اکتوبر نومبر میں الیکشن ہو سکتے ہیں. یعنی فوری طور پہ بھی اگر آپ کریں تو یعنی اکتوبر نومبر کی بات ہے. دوسری بات جو اس سے بھی زیادہ گمبھیر ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے دور حکومت میں کونسل آف کامن انٹرسٹ کی یہ اپریل 2021 کی میٹنگ تھی جس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ہم نے نئی پاپولیشن سینسس کرنی ہے، اور اگلے انتخابات نئی پاپولیشن سینسس کے بیسس پہ ہوں گے، کیونکہ پچھلی سینسس کے اوپر
पीपल्स पार्टी ने भी और MKM दोनों ने उसको रिजेक्ट किया था, एतराज किया था। अब वो सेंसस इस वक्त इन प्रोसेस है और नई हुकूमत ने भी उसका प्रोसेस को आगे बढ़ाया है, तो वो उसके रिजल्ट आएंगे, दिसंबर से पहले नहीं आएंगे। और जब वो रिजल्ट आएंगे तो फिर 4 महीने आपको चाहिए होंगे दोबारा हल्का बल्दियां करने के लिए, अप्रैल 2023, और 3 माह फिर और चाहिए इलेक्शन कराने के लिए, जुलाई 2023। अब ये भी एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है ना, इसका कोई हल क्या निकलेगा मेरी समझ में नहीं आता। यकीनन ये बड़े एक अहम सवालात हैं जो आपने उठाए हैं जी, बिल्कुल बिल्कुल अहम सवालात उठाए हैं। नाजरीन, एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद अहमद पनसोटा साहब के सामने भी ये सवालात रखेंगे कि अगर ये मजबूरियां हों तो फिर राह कौन दिखाएगा, किस तरफ जाना होगा। एक छोटी सी ब्रेक के बाद प्रोग्राम के आखिर से मैं खुश आमदेद। बैरिस्टर साहब, इलेक्शन कमीशन अपनी मजबूरियां गिनवा रहा है और सियासतदान लगता है कि या तो कन्फ्यूजन का शिकार हैं या वो सिचुएशन को रीड नहीं कर पा रहे। अब रास्ता कौन दिखाएगा हमें? फिर हमें किसी एक आला अदलिया के जज के नोट का इंतजार करने पड़ेगा जिसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सो मोटो लेंगे और फिर बताएंगे कि इस मुल्क के सियासतदानों को आगे करना क्या है। आगे का रास्ता सर कैसे मिलेगा हमें? सर, पहली तो बात यह है कि मैं उस स्कूल ऑफ थॉट का आदमी हूँ कि अदालतों का काम नहीं है किसी भी पॉलिटिकल मैटर्स में इंटरफेयर करने का। ये तो हमारे मुल्क में उनको धकेला जा, आप देख रहे हैं कि पहले स्पीकर्स रूलिंग और फिर 63A, हर चीज़ हमारे सियासतदानों ने खुद आदत डाली है कि अदालतों से पूछ के करनी है, अदालतों को इन्वॉल्व करके करनी है, इंटरफेयर करके करनी है। सर, इस चीज़ के तो मैं बिल्कुल बुनियादी तौर पर खिलाफ हूँ, और अदालतों का ये काम नहीं है आपके बताएं कि आगे इलेक्शन कब होंगे, कैसे होंगे। और जो लोग स्पीकर्स रूलिंग के फैसले पे भी ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि चीफ जस्टिस साहब ये बताएं कि कब इलेक्शन हो या इलेक्शन करवा देते, तो ये उनका काम नहीं है। अल्टीमेट आर्बिट्रेटर वो जरूर है, आर्बिटर अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, बट दैट डज नॉट मीन कि जो उनसे मांगा जाए वो उनको देना उन पर पाबंद है। उन्होंने आईन और कानून की पाबंदी करनी है। दूसरी बात यह है कि इट इज वेरी अनफॉर्चुनेट कि जो हमारी पॉलिटिकल क्लास है वो अपने फैसले खुद नहीं कर पाती, और वो ये सारे के सारे फैसले लेफ्ट राइट एंड सेंटर, अदालतें, एस्टैब्लिशमेंट इधर उधर ले जाती। इस टाइम पर पाकिस्तान की ऐसी सिचुएशन है, ऐसी इबाम की सिचुएशन है कि दे कैन वेरी इजीली सिट टुगेदर एंड डिसाइड इट वंस फॉर ऑल। यार, ये कितना का मुश्किल काम है कि आप इलेक्शंस करवाएं, फ्रेश पोल करवाएं और इस मामले को जो है यू पुट एन एंड टू इट। लेकिन यहाँ पर अभी भी वैसे क्या हो रही है कि अगर 183 हो जाए तो क्या हो जाएगा, अगर 170 हो जाए तो क्या हो जाएगा, वो फलाने से मिल जाए क्या हो जाएगा। पाकिस्तान का इंटरेस्ट, कल एक बड़ी अच्छी बात एक आदमी ने की, उनके साथ मैंने बैठा, उसने कहा जी आप पिछले 6 महीने के प्रोग्राम निकाल लें और किसी भी सियासतदान की बातचीत सुन लें तो उसमें मैं नजर आएगी, पाकिस्तान नजर नहीं आपको आएगा, जो कि बिल्कुल तो पाकिस्तान नजर नहीं आ रहा। सर बरेलवी साहब, योर टेक सर, प्रोग्राम का आखिरी से बरेलवी साहब योर टेक, पाकिस्तान कहीं नजर नहीं आ रहा किसी भी आर्गूमेंट में। नहीं, बिल्कुल बैरिस्टर साहब ने दुरुस्त कहा, ये इलेक्शन कमीशन हर जगह आजाद होता है। ये 5 साल बैठे क्या करते रहते हैं भाई? इलेक्शन कमीशन काम ये है कि इलेक्शन कराओ। ऐसे ही है कि क्या आप फौज से कहेंगे भाई लड़ने के लिए तैयार हो, खुदा ना करे कल अगर हमारा कोई पड़ोसी दुश्मन जो है हमला कर दे, कहेंगे जी हम तो तैयार नहीं थे। तो इलेक्शन कमीशन का काम क्या है? कभी भी मिड टर्म भी इलेक्शन होते हैं, बहुत सारे हादसा सानियात होते हैं, इलेक्शन करने पड़ते हैं। इलेक्शन कमीशन ये तो जवाब तैयार कर रहे हैं। इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन को हर वक्त, और मेरे ख्याल में 4 हफ्ते काफी हैं। एक बार मैंने भुट्टो साहब के हवाले से पढ़ा था, इलेक्शन करने के लिए 6 हफ्ते से ज्यादा। ये तो याद देना कि यही जिमनी इलेक्शन हो नहीं रहे, उन्हीं हल्कों पे वही सब कुछ, हल्का बंदियां सब कुछ। देखो वो मशीन वशीन तो छोड़िए, इलेक्शन कमीशन को तैयार रहना चाहिए और ये हर सूरत में मुमकिन है। ख्वाजा आसिफ साहब ने तो कह दिया ना, वो और बात है कि उन्होंने जोड़ दिया हमारे आर्मी चीफ के जजमेंट के साथ, वो रिटायरमेंट के साथ कि नवंबर में हो जाएं। हर सूरत में इलेक्शन कमीशन को जो है जैसे कहा गया तैयार रहना चाहिए। यकीनी तौर पर जो गैर मामूली हालात हैं वो गैर मामूली इकदाम का तकाजा भी करते हैं। साहब अहमद बिलाल महबूब साहब और बैरिस्टर अहमद पनसोटा साहब, अब तीनों मेहमानों को शुक्रिया। नाज़रीन, आज का शो यही ख़त्म करते हैं, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें।